बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। व्यूअर्स, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, एक इंडिया के अंदर इस वक्त बहुत बड़ा एक अलमिया जन्म ले रहा है। ये कहना भी गलत नहीं होगा कि जन्म ले चुका है, और वो ये है कि वहाँ पे कोरोना वायरस के केसेस बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। और ना सिर्फ कि उनके केसेस बढ़ते जा रहे हैं, बल्कि वहाँ पे डेथ रेट भी बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। बहुत से लोगों की अमवात हो रही हैं, और उसकी वजह वहाँ पे सहूलियात की कमी और ख़ास तौर पे ऑक्सीजन का ना मिलना है। तो आज हम इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि इंडिया के अंदर इस सिचुएशन क्या है, फिर पाकिस्तान के अंदर क्या सिचुएशन है, और फिर हम बात करेंगे कि हम कर क्या सकते हैं इस हालत में, क्या किया जा सकता है एज एन इंडिविजुअल, क्या किया जा सकता है जो कि हमें करना चाहिए गवर्नमेंट्स के कहने के बगैर। तो सबसे पहले नज़र मारते हैं इंडिया के ऊपर। इंडिया के अंदर इस वक्त एक वर्ल्ड रिकॉर्ड जिसे कहना चाहिए, वो रोज़ बरोज़ बढ़ता जा रहा है। यानी इंडिया में रोज़ जो नए केसेस आ रहे हैं, वो इतने केसेस हैं जो दुनिया में अभी तक किसी भी मुल्क में एक दिन में केसेस इतने नहीं आए। अगर हम टोटल की बात करें तो टोटल इस वक्त इंडिया के अंदर कोई तकरीबन 1,66,00,000 के करीब लोग पॉजिटिव आए हैं अभी तक टोटल, और तकरीबन 1,90,000 लोगों की अभी तक डेथ हो चुकी है। और अगर हम एक दिन की बात करें तो एक दिन में सिर्फ कल के 24 घंटे में इंडिया के अंदर तकरीबन 3,45,000 से भी ज़्यादा नए केसेस पॉजिटिव आए हैं, और ये एक रिकॉर्ड है। यानी अभी तक दुनिया में किसी भी मुल्क में एक दिन में इतने केसेस नहीं आए। और इसी तरह अगर हम डेथ की बात करें तो वहाँ पे अमवात भी एक दिन में पिछले 24 घंटों में तकरीबन 2,600 से ज़्यादा डेथ हो चुकी है। तो बहरहाल इस वक्त अल्लाह ताला लोगों पे रहम करे जो वहाँ पे परेशान हैं, जिनको ऑक्सीजन नहीं मिल रही, जो लोग अभी भी जिनकी बहुत बुरी हालत है लेकिन वो उनको हॉस्पिटल का बेड नहीं मिल रहा। तो ये सूरत हाल इंडिया के अंदर पैदा हो चुकी है। चूँकि वहाँ की आबादी बहुत ज़्यादा है, उसकी एक वजह ये है कि वहाँ पे आबादी बहुत ज़्यादा होने की वजह से उनका लाइफस्टाइल ऐसा है कि वहाँ पे स्पेस रखना बहुत ही तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। नंबर 1 तो ये है कि वहाँ पे अगर आप उनकी ट्रेन के अंदर देखें, जब ट्रेन के अंदर लोग सफ़र कर रहे होते हैं, यानी बिल्कुल 2 इंच की फासला नहीं होता लोगों के दरमियान, तो 2 मीटर का फासला कैसे रखा जा सकता है। इसी तरह से उनके जो बाज़ारें हैं, तो इंडिया के अंदर मैं पहले दिन से ये बात पहले भी करता था कि इंडिया के अंदर जब प्रॉब्लम आनी है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, क्योंकि वहाँ पे लोगों का स्पेस रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो बहरहाल अल्लाह ताला उनके ऊपर रहम करें। तो अब हम बात करते हैं पाकिस्तान की। पाकिस्तान में इस वक्त तक तकरीबन 7,90,000 लोग पॉजिटिव आए हैं, और तकरीबन कोई 17,000 लोगों की डेथ हो चुकी है। तो अब आप गौर करें ज़रा कि पाकिस्तान में अभी तक टोटल, जब से ये कोविड-19 का पेंडेमिक शुरू हुआ है, पहला केस पाकिस्तान में फरवरी में आया था, तो फरवरी 2020 में, तो 1 साल से ज़्यादा हो चुका है, या इसको कहने के 400 दिन हो चुके होंगे। और टोटल जो पाकिस्तान के अंदर केसेस आए हैं वो आए हैं तकरीबन 7,90,000, या आप कह लें 8 लाख हुए होंगे। और इतने केसेस इंडिया के अंदर पिछले 3 दिन के अंदर आ चुके हैं। यानी कल जो है ना वो 3,30,000 या 32,000 केसेस थे, उससे पहले 3,13,000 केसेस थे। यानी सिर्फ और सिर्फ 3 दिन के अंदर जो इंडिया के अंदर न्यू केसेस आए हैं वो पाकिस्तान के टोटल केसेस से ज़्यादा हैं। और अगर हम पाकिस्तान में पिछले 24 घंटे की बात करें तो 24 घंटे में कोई वो तकरीबन 5,800 के करीब केसेस हैं, और 144 लोगों की डेथ हो चुकी है अनफॉर्चुनेटली। तो ये सूरत हाल है इस वक्त पाकिस्तान की। और अगर पाकिस्तान का भी आप ग्राफ देखें तो ये भी ऊपर से ऊपर की तरफ ही जाता जा रहा है। यानी कि इस वक्त जो थर्ड वेव जैसे कहना चाहिए वो बहुत ज़ोर शोर से जारी है। तो हमें करना क्या चाहिए इस वक्त, हम क्या सकते हैं उसके लिए? व्यूअर्स, आपको हुकूमत की तो जो भी पॉलिसी है, जो भी हुकूमत लॉकडाउन लगाती है, फ़ौज को बुलाती है, पुलिस को बुलाती है, लोगों को पेनल्टीज लगाती है, वो तो जो उन्होंने करना है वो करना है। लेकिन आवाम के तौर पे, इंडिविजुअल्स के तौर पे आपने करना क्या है? आपने सबसे पहली चीज़ जो है वो है मास्क।
ماسک پہن کے رکھنا ہے، اور بار بار میں کہتا ہوں کہ ماسک کوئی 24 گھنٹے پہننا ضروری نہیں ہے۔ آپ جب اکیلے ہوں، گاڑی چلا رہے ہیں، اکیلے بیٹھے ہوئے ہیں، سڑک پہ اکیلے پیدل جا رہے ہیں، کہیں پہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں، باہر بیٹھے ہوئے ہیں جہاں پہ لوگ، فاصلہ آپ کا 2 میٹر یا 1.5 میٹر سے زیادہ ہے، تو کوئی ماسک کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کوئی گیدرنگ کے اندر ہیں، کوئی لوگ آپ کے قریب ہیں، کوئی آپ گاڑی کے اندر زیادہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، تو آپ کو ماسک پہننا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور ماسک، سب سے بڑی پروٹیکشن جو ہے نا وہ ماسک ہے۔ اور اس کے علاوہ ڈسٹینس، جو ہم بار بار وہی بات کرتے ہیں کہ اگر آپ نے بیٹھنا ہی ہے تو تھوڑا فاصلہ رکھ کے بیٹھ جائیں لوگوں کے درمیان۔ اگر آپ نے گپیں شپیں لگانی ہے، کوئی لوگوں کے ساتھ بیٹھنا ہے، تو تھوڑا فاصلہ رکھ کے بیٹھ جائیں، تو اس سے کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اور ہاتھ دھونا بار بار، ہاتھوں کو دھونے کے لیے کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس ہینڈ سینیٹائزر ہو یا کوئی مہنگی چیزیں آپ لیں۔ صابن سے ہاتھ دھونا بھی ٹھیک ہے، صابن اور پانی سے آپ ہاتھ دھو سکتے ہیں بار بار۔ اور اپنی آنکھوں کو، اپنے منہ کو بار بار ہاتھ نہ لگائیں۔ اور ایک اور جو بہت بڑی وجہ ہے اس کے پھیلنے کی، وہ ہوتی ہے انڈور ایکٹیویٹیز، یعنی جو گھر کے بند کمرے کے اندر جو چیزیں ہوتی ہیں۔ اسی لیے کوشش یہ کیا کریں کہ جو بھی آپ کی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں، جہاں تک ہو سکے حد سے حد تک جا کے وہ آپ آؤٹ ڈور کریں۔ اگر شام کو، جیسے شام ہو جاتی ہے، آپ باہر بیٹھیں، باہر اگر آپ کا صحن ہے، کوئی ایسی جگہ ہے یا چھت ہے، باہر بیٹھیں، پنکھا چلائیں، آپس میں بیٹھیں، گپے شپے لگائیں۔ اور اگر گھر کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں تو آج کل ابھی بھی موسم اتنا بہت زیادہ گرم نہیں ہوا ہے، کوئی اے سی چلانے سے پرہیز کریں، کیونکہ آپ اے سی چلائیں گے تو آپ کھڑکیاں بند کریں گے، دروازے بند کریں گے۔ تو کوشش یہ کریں کہ اگر آپ گھر کے اندر بھی ہیں، کھڑکیاں کھول دیں، دروازے کھول دیں اور پنکھا چلا دیں، تو یہ جتنا زیادہ ہوا ہوگی، جتنی زیادہ وینٹیلیشن ہوگی، اتنا اس وائرس کو پھیلنے میں تکلیف ہوتی ہے یا مشکل ہوتی ہے۔ تو یہ چند چیزیں ہیں جو اگر آپ کر لیں گے تو ابھی بھی اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر رحم کرے، ابھی بھی ٹائم ہے کہ ہم ابھی بھی اس کو سیریس لے لیں، اور اس کا کرونا وائرس کا مذاق اڑانے کی بجائے اس کو سیریس لے لیں، اور ان لوگوں کی طرف دیکھیں جو اس وقت تکلیف کے اندر ہیں، جن لوگوں کے لوگ اس وقت تکلیف میں ہیں، جن لوگوں کی اموات ہو چکی ہیں، ان سے جا کے پوچھیں کہ ان کے اوپر کیا گزر رہی ہوگی۔ تو میری ایک ہی ایڈوائز ہوگی آپ کو کہ جتنا ہو سکے آپ کھلی ہوا میں رہیں، گھر کے اندر بھی ہیں تو کھڑکیاں کھولیں، پنکھے چلائیں۔ اگر آپ گرمی بہت زیادہ نہیں ہے تو اے سی کی ضرورت نہیں ہے، اے سی نہ چلائیں۔ جو امیر لوگ ہیں جن کے پاس اے سی موجود بھی ہے، ان کے لیے بھی میری یہ ایڈوائس ہوگی کہ یہ نہ دیکھیں کہ ہمارے پاس اے سی کی فیسلٹی موجود ہے، لیکن اے سی کو ابھی بند رکھیں جب تک کہ بہت زیادہ سخت ضرورت نہ پڑے، اور کوشش کریں کہ وینٹیلیشن رکھیں، اپنے کمروں کے کھڑکیاں دروازے کھولیں، پنکھے چلائیں، وہاں پہ بیٹھیں، یا باہر بیٹھیں، اپنے صحن میں بیٹھیں جہاں پہ آپ کو پنکھا چلا کے بیٹھ جائیں۔ تو یہ ایک چھوٹی سی گزارش تھی ویورز آپ سے کہ اس کو سیریس لیں اور گورنمنٹ کے اوپر نہ چھوڑیں۔ گورنمنٹ تو جو کچھ کر رہی ہے وہ اپنی طرف سے کر رہی ہے، ظاہر ہے، لیکن آپ انڈیویجول کے طور پہ بھی آپ کا حق بنتا ہے، اپنے لیے بھی، باقی لوگوں کے لیے بھی، کہ آپ کوشش کریں کہ آپ اس کا باعث نہ بنیں، نہ آپ بیمار ہوں، نہ آپ کسی اور کو لگائیں۔ اور ویکسین کی بھی جتنا ہو سکے ویکسین لگوائیں، کیونکہ ویکسین، جن ملکوں نے بھی ابھی تک اس کو کنٹرول کیا ہے، اس کی وجہ ایک ویکسین ہے۔ اور ایک اور بات جو بار بار ابھی سوشل میڈیا پہ بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں اور مذاق بھی اڑاتے ہیں، کہ وہ WHO کے ڈائریکٹر جنرل نے، DG نے کہا ہے کہ ماسک پہننا کافی نہیں ہے اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، پھر آپ کہتے ہیں کہ ہاتھ دھونا کافی نہیں ہے، پھر آپ کہتے ہیں کہ فاصلہ رکھنا کافی نہیں ہے۔ اصل میں یہ ایک پیکیج ہے، آپ کو یہ سمجھنے کی یہ ضرورت ہے کہ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم نے گھر کے اندر چوری نہیں ہونے دینی، ڈاکو کو نہیں آنے دینا، تو آپ ملٹیپل لیئرز آف سیکیورٹی رکھتے ہیں نا، آپ ملٹیپل لیئرز رکھتے ہیں پروٹیکشن کی۔ سب سے پہلے جو گیٹڈ کمیونٹیز ہیں، وہاں پہ کیا ہوتا ہے، ایک مین گیٹ ہوتا ہے، وہاں پہ سیکیورٹی گارڈز بیٹھے ہوتے ہیں اور وہاں پہ وہ بیٹھے رہتے ہیں۔ پھر سیکیورٹی گارڈز ہوتے ہیں جو گلیوں کے اندر اس محلے میں یا جیسے سوسائٹی میں گلیوں میں پھر رہی ہوتے ہیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے اپنے دروازے، جو مین گیٹ ہے آپ کے پاس، اس کے اوپر آپ نے تالا لگایا ہوتا ہے، اور کچھ جو لوگ ہیں جو اپنا ایک چوکیدار بھی رکھا ہوتا ہے جو وہاں گیٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے۔ پھر آپ اندر کے دروازوں کو بند کر دیتے ہیں، لاک لگاتے ہیں، کنڈی لگاتے ہیں، اور پھر آپ سوتے ہیں۔ تو یہ ایک ملٹیپل لیئرز ہوتی ہے سیکیورٹی کی۔ اسی طرح کرونا وائرس سے بچاؤ کی بھی یہ ایک پیکیج ہے، یہ آپ کو ہر لیئر رکھنے کی ضرورت ہے۔ ماسک بھی پہننا ہے، فاصلہ بھی رکھنا ہے، ہاتھ بھی دھونے ہیں، اور گھروں میں وینٹیلیشن بھی رکھنی ہے۔ یہ سب چیزیں آپ کریں گے تو اس سے آپ کا چھٹکارا ہوگا، اور ویکسین بھی اس سے چھٹکارے کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ جن ملکوں نے بھی ویکسین بہت زیادہ لگائی اپنے لوگوں کو، جیسے میں UK کی مثال دیتا ہوں، برطانیہ کی، انہوں نے 50% سے زیادہ لوگوں کو ویکسین لگا دی، اسی لیے ان کا گراف بہت نیچے جا رہا ہے۔ انڈیا کے اندر اس وقت جو، اگر ہم اس کی آبادی کی بات کریں تو ان کی آبادی تقریباً 1 ارب اور تقریباً 40 کروڑ لوگ ہیں، اور انہوں نے ابھی تک صرف 13 کروڑ لوگوں کو ویکسین لگائی ہے، جو کہ 10% بھی نہیں بنتا، اس سے بھی تھوڑا بنتا ہے۔ اسی طرح ہم پاکستان کی اگر بات کریں تو پاکستان کی
आबादी तकरीबन 22 करोड़ है, लेकिन अभी तक टोटल कोई तकरीबन 15 लाख लोगों को वैक्सीन लगी है। तो वैक्सीन के ऊपर भी हमने तवज्जो देनी है कि बहुत ज़्यादा से ज़्यादा लोग वैक्सीन लगवाएं और बाकी जो एहतियातें हैं वो भी करते रहें। और जो लोग वैक्सीन लगवा चुके हैं उनको भी ज़रूरी है कि वो एहतियातें करते रहें। ये हरगिज़ नहीं है कि आपने वैक्सीन लगवा ली तो आप 100% प्रोटेक्टेड हो गए। तो वैक्सीन लगने के बाद भी आपको एहतियात रखनी ज़रूरी है। तो व्यूअर्स, ये थोड़ी सी आपसे बात करनी थी। अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे, अल्लाह ताला हम सब का हामी नासिर हो। अपना ख्याल रखें, अपने इर्द गिर्द के लोगों का ख्याल रखें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।